خارجی وزیر و دنیا مومن رئیتوں کے مچھلیوں کا اطرف الحتبہ گھتوں کا قانون خلاف بڑھائیں فواق میں اپنی پیپلفی رئیتوں کے مچھلیوں کے جلسہ کا ممبر کو دینے کے سوال کا جواب دے بمو خارجی وزیر دنیا مومن دار فاونی چائنا کا رئیس ہز ایکسلنسی شی جن پن انڈیا کورے کو دتن فرکا سلک روٹا بہے گتوں انڈیا یا ایکو مشورہ کورے بکم شاہ آدھی اکما انڈیا یا اوٹے لیہن قوم تکم بس مرحبا کیا فواق ما نمس مادے گا ہونا انڈیا کے ہائی کمشنو منی خارجی وزیر دنیا مومن کے واقف دو کرپا مارے گا میرے ہنگی مارا ماری کا تون اچکو حمدادی بدیسی فرہن کو زخم کو دافی راج ٹی وی مود ماتے بمون پدھوں کے میڈیا افٹر داروی احاد سا ہنگی پنیر دو گرے ہیکڑی حتاوی سیاہ کنگار و منیا مقاکمہ اینا بیہار دنی ایجی مچکا فرواد ہنگم میڈیا افٹر داروی پاسپورٹ ہفاٹ انگمر نرفا ونکو رجیتوں کے مچڈیو کے کوری کے نابریس ادی دکر دارا گمبر احمد ناظم راج وڈا گنفی ناظم راج وڈا گنبی ملیشن یادنس کے فلائٹ ستے کہہ دیا تکوں ناظم راج وڈا گنبی ریاپورٹ کا ہوری افرد راج ٹی وی ویداروی ناظم راج وڈا گنبی رفدوں کے ایم این ڈی ایف ایمس ناظم حجر کرمان ایپس مسکتے نوکراکما ادی ناظم امیگریشن انکلیا امکتہو میار مال وڈا گنفا واکما افرد داروی بین الاقوامی مجتمع حد طوفان علافہ و فرات کے گتکا دکے مندافت فرات راجیہ کا اڑے کا مقابل نکر وکم اسلامک منسٹر محمد شہیم علی سعید اتار بچے